Please subscribe my channel for more videos. Share, like and comments. برائے مہربانی آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں تاکہ آنے والی ہر نئی ویڈیو آپ دیکھ سکیں. شکریہ. احد رضا میر نے ایک اہم اعلان کر دیا کہ سجل علی اور میری شادی ضرور ہوگی. میڈیا رپورٹس کے مطابق یہ اطلاعات آئی ہیں کہ وہ بہت جلد ہی حقیقی زندگی میں ایک ہونے والے ہیں. گزشتہ ہفتے ہی خبریں سامنے آئی تھیں کہ احد رضا میر اور سجل علی نئے سال میں شادی کے بندھن میں بن جائیں گے. سجل علی اور احد رضا میر نے رما برس جون میں منگنی کر کے مداحوں کو خوش کر دیا تھا کیونکہ دونوں کے مداح چاہتے تھے کہ وہ ڈراموں کی طرح حقیقت میں بھی ایک دوسرے کے ہو جائیں. دونوں نے منگنی کا اعلان سوشل میڈیا پر کیا تھا جس کے بعد ان کے مداحوں نے ان سے جلد شادی کرنے کی فرمائش کی تھی. اور گزشتہ ہفتے سوشل میڈیا پر یہ خبریں تھیں کہ دونوں مارچ 2020 تک شادی کے بندھن میں بن جائیں گے. رپورٹس میں ذرائع سے دعویٰ کیا گیا تھا کہ دونوں ترکی میں شادی کریں گے جہاں ان کی شادی کی تقریب میں دونوں کے اہل خانہ سمیت قریبی دوست اور ساتھی اداکار بھی شرکت کریں گے. شادی کی خبریں سامنے آنے کے بعد احد رضا میر اور سجل علی نے کچھ نہیں کہا تھا. تاہم اب اداکار احد رضا میر نے اس حوالے سے وضاحت کی ہے. ویب شو سم تھنگ ہارٹ میں بات کرتے ہوئے احد رضا میر نے سجل علی سے شادی کرنے کے حوالے سے بات کی اور کہا کہ انہیں امید ہے کہ ان دونوں کی شادی ضرور ہوگی. احد رضا میر نے واضح کیا کہ سوشل میڈیا پر ان دونوں کی ترکی میں شادی کی خبریں جھوٹی ہیں کیونکہ اس حوالے سے ان دونوں نے کچھ نہیں کہا اور انہیں بھی سوشل میڈیا پر خبریں پڑھ کر معلوم ہوا. احد رضا میر نے ترکی میں شادی کیے جانے کے سوال پر جواب دیتے ہوئے حیرانی کا اظہار کیا اور کہا کہ لوگ بھی نہ جانے کیا سے کیا کہہ دیتے ہیں جبکہ انہوں نے سجل سے شادی کے حوالے سے کوئی بات نہیں کی. اداکار کا کہنا تھا کہ آئندہ برس مارچ میں ترکی میں سجل اور ان کی شادی سے متعلق چلنے والی خبروں میں کوئی صداقت نہیں. تاہم انہیں امید ہے کہ ان دونوں کی شادی ضرور ہوگی لیکن اس بات کا علم نہیں کہ ان کی شادی ترکی میں ہوگی یا کہیں اور. انہوں نے سوشل میڈیا پر اپنے اور سجل علی کے حوالے سے بننے والے ہیش ٹیگز اور کی جانے والی تعریفوں پر خوشی کا اظہار کیا اور کہا کہ سجل اور ان کے درمیان ہمیشہ سے ہی اچھے تعلقات رہے ہیں چاہے وہ بطور اداکار کیوں نہ ہوں. احد رضا میر نے ایک اور سوال کے جواب میں کہا کہ وہ اور سجل علی کبھی بھی ایک دوسرے پر کوئی حکم نہیں چلاتے اور نہ ہی ایک دوسرے کو کسی کردار کے حوالے سے کپڑے پہننے سمیت دیگر تجاویز دیتے ہیں. ان کا کہنا تھا کہ ہر اداکار اپنے کردار کو اپنی نظر سے دیکھتا اور سمجھتا ہے اس لیے ہم ایک دوسرے کو کوئی تجویز نہیں دیتے. احد رضا میر نے انٹرویو کے دوران اپنی پیشہ ورانہ زندگی سمیت مستقبل کی ذاتی زندگی سے متعلق بھی بات کی اور کہا کہ شادی کے بعد بھی وہ اور سجل علی مفاہمت کے ساتھ چلیں گے. پلیز سبسکرائب مائی چینل فار مور ویڈیوز. شیئر، لائک اینڈ کمنٹس. برائے مہربانی آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں تاکہ آنے والی ہر نئی ویڈیو آپ دیکھ سکیں. شکریہ.